السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ دوستو آج آپ حضرات کی خدمت میں خواب میں کسی شادی شدہ عورت کا پانی دیکھنا یا پانی سے ریلیٹڈ شادی شدہ عورت کا کوئی خواب دیکھنا کیسا ہوتا ہے، ان خوابوں کی تعبیر کیا ہوتی ہے، یہ آج ہم آپ حضرات کی خدمت میں بیان کرنے والے ہیں۔ اور اس ویڈیو کے اخیر میں ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ آپ ہم سے اپنے کسی خواب کی تعبیر کیسے جان سکتے ہیں۔ چنانچہ آج کا پہلا خواب ہے شادی شدہ عورت کا خواب میں پانی پینا۔ اگر کوئی شادی شدہ عورت ہے اور اس نے خواب میں اپنے آپ کو پانی پیتے ہوئے دیکھا ہے تو یہ خواب اچھا ہوتا ہے، اور اس کی تعبیر یہ ہوتی ہے کہ وہ عورت جس نے یہ خواب دیکھا ہے صحت مند اور تندرستی والی زندگی گزارے گی اور زندگی کا لطف اٹھائے گی، پر لطف زندگی اس کو میسر آئے گی۔ تو شادی شدہ عورت کا خواب میں پانی پینا اچھا ہوتا ہے۔ دوسرا خواب ہے کسی شادی شدہ عورت کا خواب میں گرم پانی پینا۔ اگر کسی نے خواب میں اپنے آپ کو گرم پانی پیتے ہوئے دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہوتی ہے کہ خواب دیکھنے والی یہ زندگی میں کسی طریقے کے دباؤ یا پریشر کا شکار ہے، اور کسی طریقے کے دباؤ اور پریشر سے یہ گزر رہی ہے جس کی وجہ سے اس کے اوپر کسی طرح کی مشکل، پریشانی یا بیماری بھی لاحق ہو سکتی ہے۔ یعنی یہ خواب اچھا نہیں ہے، اس خواب کے شر سے بچنے کے لیے صدقے کا اہتمام کرنا چاہیے اور اللہ تعالیٰ سے عافیت کی دعا کرنی چاہیے۔ تیسرا خواب ہے شادی شدہ عورت کا اپنے گھر کو پانی سے صاف کرنا۔ اگر کسی عورت نے جو شادی شدہ ہے اس نے خواب میں اپنے گھر کی پانی سے دھلائی کرتے ہوئے، صاف کرتے ہوئے دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والی جو خاتون ہیں وہ جس پریشانی سے گزر رہی ہے، جن مصیبتوں اور حالات سے گزر رہی ہے، اس کی وہ پریشانیاں اب اس سے دور ہو جائیں گی، ان تنگیوں ان حالات سے اس کو نجات نصیب ہوگی۔ اور خصوصاً ازدواجی زندگی میں، یعنی شوہر والی بیوی والی زندگی میں، اگر کسی طریقے کی ناراضگی یا نااتفاقی چل رہی ہے اور دونوں کے مزاج میں ہم آہنگی نہیں ہے، دونوں ایک دوسرے سے خوش نہیں ہیں، تو انشاءاللہ اس خواب میں یہ بشارت ہے کہ اب دونوں ایک دوسرے سے مطمئن اور خوش ہو جائیں گے اور دونوں کی ایک دوسرے سے پیاری اور محبت بھری زندگی گزرے گی۔ چوتھا خواب ہے عورت کا اپنے شوہر سے پیسے لینا۔ کسی شادی شدہ عورت نے خواب میں دیکھا کہ وہ اپنے خاوند سے پیسے لے رہی ہے تو یاد رکھیں یہ خواب اس بات کی علامت ہوتا ہے کہ یہ خاتون جس نے خواب دیکھا ہے یہ اپنے شوہر سے پیسے لے گی۔ ایک تعبیر تو اس کی یہ ہے، اور دوسری یہ ہے کہ یہ اپنے شوہر کے لیے بچے کی ولادت کے راہ سے گزرے گی، اپنے شوہر کے لیے بچے کو جنم دینے کا ذریعہ بنے گی، یعنی یہ ماں بنے گی، تو یہ بھی اچھا خواب ہے۔ پانچواں خواب ہے شادی شدہ عورت کا پانی دیکھنا۔ کسی خاتون نے جو شادی شدہ ہیں خواب میں پانی دیکھا ہے تو یاد رکھیں کہ اگر کوئی عورت ہے شادی شدہ، اس نے بہتا ہوا پانی دیکھا ہے تو یہ برکت والی روزی کی علامت اور نشانی ہوا کرتا ہے۔ اور اسی طرح تحفہ تحائف، لوگوں کی محبتوں کے نتیجے میں گفٹ ملنے کی دلیل اور علامت اور نشانی ہوا کرتا ہے۔ یعنی پانی دیکھنا یہ رزق میں برکت کی علامت اور لوگوں سے محبت حاصل ہونے کی نشانی ہوا کرتا ہے۔ چھٹا خواب ہے ٹھہرا ہوا گندا پانی دیکھنا۔ کسی شادی شدہ خاتون نے خواب میں ٹھہرا ہوا، رکا ہوا گندا پانی دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہوتی ہے کہ یہ خواب مختلف طرح کی پریشانیاں آنے کی دلیل ہوا کرتا ہے۔ یعنی خواب دیکھنے والی خاتون پر مختلف طریقے کی پریشانیاں اور تکالیف آ سکتی ہیں، یہ خواب اچھا نہیں ہے۔ اس خواب کے شر سے بچنے کے لیے خاتون کو چاہیے
کہ وہ صدقے کا اہتمام کرے اور دعا اور نماز کی پابندی ابھی سے شروع کر دے۔ اللہ ان اعمال کی برکت میں اس خاتون کو آنے والی تمام طریقے کی مصیبتوں، آلام اور پریشانیوں سے محفوظ رکھے گا۔ ساتواں خواب ہے شادی شدہ عورت کا ٹھنڈا پانی پینا۔ کسی شادی شدہ خاتون نے اپنے آپ کو خواب میں ٹھنڈا پانی پیتے ہوئے دیکھا ہے تو یہ خواب اچھا ہوتا ہے اور زندگی میں خوشیاں آنے، پریشانیوں کے دور جانے اور پریشانیوں سے نجات پانے کی دلیل اور علامت ہوا کرتا ہے۔ تو اور کبھی کبھی ٹھنڈا پانی پینے کی یہ بھی تعبیر ہوتی ہے کہ اگر کسی بیمار خاتون نے اپنے آپ کو ٹھنڈا پانی پیتے ہوئے دیکھا ہے تو یہ اس کی صحت یابی اور تندرستی کی علامت اور نشانی ہوا کرتا ہے۔ تو دوستو، یہ ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں شادی شدہ عورت سے متعلق، شادی شدہ اور پانی سے متعلق آپ کی خدمت میں چند خوابوں کی تعبیریں پیش کی ہیں۔ امید کرتے ہیں یہ کلپ آپ کو پسند آئی ہوگی، دوستوں سے شیئر کیجئے۔ اگر آپ اپنے کسی خواب کی تعبیر ہم سے جاننا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ ہماری کسی بھی ویڈیو کی کمنٹ سیکشن میں جائیں اور اپنا خواب لکھیں، اور خواب لکھتے ہوئے خواب دیکھنے والے کے بارے میں چند بیسک معلومات ہمیں ضرور دیں۔ خواب مرد نے دیکھا یا عورت نے، شادی شدہ ہے یا کنوارا ہے، جس وقت خواب دیکھا ہے وہ سونے سے پہلے استخارہ تو نہیں کیا تھا، اور خواب کس وقت دیکھا، رات میں یا دن میں، اور جہاں خواب دیکھا وہاں کا موسم کیسا ہے، یہ چند باتیں خواب دیکھنے والا ہمیں اپنے بارے میں بتائے۔ انشاءاللہ پھر اس کے خواب کی تعبیر جمعے کی ویڈیو میں ضرور بیان کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔